अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मेरा नाम है अली अहमद और आप देख रहे हैं इस्लामिक वर्ल्ड रिएक्शन। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मेरा नाम है अली रज़ा। उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। दोस्तों, आज की हमारी वीडियो का टॉपिक है कि खाना काबा के बारे में 10 हैरान कर देने वाली बातें कौन सी। वो चलते हैं आज की वीडियो की तरफ। पहले वीडियो देखते हैं, बाद में बातचीत करेंगे। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मोहम्मद यासीन और आप देख रहे हैं स्टोरी फैक्ट्स टीवी। दोस्तों, इस पूरी दुनिया में कोई ऐसी जगह नहीं जो खाना काबा की तरह मुकद्दस और मरकजी हैसियत रखती हो। ये मकाम सऊदी अरब के शहर मक्का मुकरमा में वाक़िया है, जहां रोजाना लाखों अफराद दिन रात खाना काबा का तवाफ करते हैं। खाना काबा की मुकद्दस तस्वीर पूरी दुनिया में मौजूद मुसलमानों के घरों की जीनत हैं और करोड़ों मुसलमान इस मकाम को अपना किबला तस्वर करते हुए इसकी जानिब रुख करके दिन में 5 वक्त नमाज अदा करते हैं। खाना काबा तारीख के आईने में एक इंतहाई खास मकाम का हामिल है। इस वीडियो में हम खाना काबा के मुतालिक चंद ऐसे हकाइक जानेंगे जिनसे शायद बहुत कम अफराद वाकिफ हों। नंबर 1, दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि खाना काबा कई बार तामीर हो चुका है। जैसा खाना काबा हम आज देखते हैं ये वैसा नहीं है जैसा हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे हजरत इस्माईल अलैहिस्सलाम के साथ मिलकर तामीर किया था। वक्त के साथ पेश आने वाली कुदरती आफात की वजह से इसको वक्त के साथ साथ तामीर करने की जरूरत पड़ती रही है। बेशक हम सब जानते हैं कि खाना काबा के दोबारा तामीर करने का एक बहुत बड़ा हिस्सा हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी में नबूवत मिलने से कबल मुमकिन हो चुका था। ये वो वक्त था जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक बहुत बड़ी खून रेजी को अपनी दूर अंदेशी से रोका था। एक बहुत बड़े कपड़े में हजरे अस्वद को रखकर हर कबीले से उठवाया था ताकि कबीलों के अंदर तफरका न पड़े। इसके बाद आने वाले वक्त में कई मरतबा खाना काबा की तामीर होती रही है। दोस्तों, खाना काबा की आखिरी आराइश 1996 में हुई थी, जिसके नतीजे में बहुत सारे पत्थरों को हटा दिया गया था और बुनियाद को मजबूत करके एक नई छत डाली गई थी। ये अब तक की आखिरी बड़ी तामीर थी और अब खाना काबा की इस इमारत को पहले से कई ज्यादा महफूज तस्वर किया जाता है। नंबर 2, खाना काबा के गिलाफ के मुख्तलिफ रंग। इस दुनिया में मौजूद तकरीबन तमाम मुसलमानों ने खाना काबा को काले रंग के गुलाफ और सोने के धागों से लिखी गई आयात देखने की ऐसी आदत हो चुकी है कि हम इसको किसी और रंग में तस्वर भी नहीं कर सकते। लेकिन ज़माने कदीम में खाना काबा मुख्तलिफ रंगों के गुलाफों से ढका रहता था। इन रंगों में हरा, सुर्ख और सफेद रंग शामिल है। नंबर 3, पहले खाना काबा के 2 दरवाजे और एक खिड़की हुआ करती थी। दोबारा तामीर किए जाने से कबल खाना काबा का एक दरवाजा अंदर दाखिल होने के लिए और दूसरा बाहर आने के लिए इस्तेमाल होता था। एक जमाने तक खाना काबा में एक खिड़की हुआ करती थी। खाना काबा की जो आज शक्ल नजर आती है इसमें सिर्फ एक दरवाजा मौजूद है। खिड़की अब खत्म हो चुकी है। नंबर 4, दोस्तों, खाना काबा की चाबियां एक ही खानदान की तहवील में हैं। पता है, मक्का के वक्त नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खाना काबा की चाबियां दे दी गई थी, लेकिन बजाय इसके कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चाबियां अपने पास रखते, आपने ये चाबियां बनी शाइबा खानदान के उस्मान बिन तलहा को वापस कर दी। उस वक्त से आज तक वो इन चाबियों के रखवाल हैं और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नादर अल्फाज की रोशनी में ये चाबियां हमेशा उनके पास महफूज रहेंगी। हजूर अकरम ने फरमाया था कि ए बनी तलहा, ये चाबियां रोजे कयामत तक तेरी तहवील में ही रहेंगी, सिवाय इसके कि कोई जोर जबरदस्ती तुझसे ये चाबियां छीन न ले। नंबर 5, पहले खाना काबा का दरवाजा अवाम के लिए खुला रहता था। दोस्तों, पहले खाना काबा हफ्ते में 2 दफा अवाम के लिए खुला रहता था और कोई भी खाना काबा के अंदर दाखिल होकर इबादत कर सकता था। लेकिन दौरे हाजिर में ज़ायरीन की तादाद ज्यादा होने की सूरत में और कुछ दूसरी वजूहात की बिना पर खाना काबा को साल में सिर्फ 2 बार खोला जाता है और इसके अंदर सिर्फ आला शख्सियात और खास मेहमान ही दाखिल हो सकते हैं। नंबर 6, खाना काबा के आसपास तैराकी की जा सकती थी। दोस्तों, खाना काबा चूंकि वादी के निचले हिस्से में वाक़िया है, इसलिए बाकी मसाइल में से एक मसला ये भी था कि जब बारिश हुआ करती थी तो काबा के इर्द गिर्द पानी खड़ा हो जाता था। ये मक्का जैसे शहर के लिए कोई अनोखी बात नहीं थी, लेकिन ये बात दूसरे मसाइल की वजह बनती थी। उस वक्त यहाँ इस पानी की निकासी का कोई बेहतर निजाम मौजूद नहीं था और बारिश के दिनों में खाना काबा आधे से कम डूब जाता था। लेकिन इस मसले के पेश नजर एक सवाल जहन में ये भी पैदा होता है कि क्या खाना काबा का तवाफ रुक जाता था? हरगिज नहीं। मुसलमान खाना काबा के गिर्द तैराकी करके तवाफ करते थे। नंबर 7, तज़ीनो आराइश करने वाले हुक्मरानों के नाम की तख्ती।
دوستو کئی سال تک میری طرح بہت سے لوگ اندازہ لگاتے رہے کہ خانہ کعبہ اندر سے کیسا نظر آتا ہے۔ وہ لوگ خوش نصیب ہیں جن کو خانہ کعبہ کے اندر جانے کی اجازت ملی، اور ایک وہ لوگ ہیں جن کو خانہ کعبہ کے اندر کی تصاویر بنانے کا موقع ملا، اور کروڑوں لوگوں نے خانہ کعبہ کے اندر کی تصاویر انٹرنیٹ پر دیکھی۔ خانہ کعبہ کے اندر سنگ مرمر لگا ہوا ہے۔ جس دور میں جس حکمران نے خانہ کعبہ کی آرائش کروائی تھی، اس نے خانہ کعبہ کے اندر اپنے نام کی تختی بھی لگوائی تھی۔ نمبر 8، دوستو خانہ کعبہ کی تعداد 2 ہے۔ دوستو خانہ کعبہ کے اوپر جنت میں ایک خانہ کعبہ اور بھی واقع ہے۔ اس کا ذکر قرآن پاک میں بھی آتا ہے، اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس بات کی نشاندہی کی ہے۔ اللہ کے نبی نے معراج کا واقعہ سناتے ہوئے فرمایا کہ جب مجھے بیت المعمور دکھایا گیا تو میں نے حضرت جبرائیل علیہ السلام سے سوال کیا، تو انہوں نے فرمایا کہ یہ بیت المعمور ہے جہاں 70,000 فرشتے روزانہ اللہ کی عبادت کرتے ہیں، اور جب وہ یہاں سے جاتے ہیں تو واپس نہیں آتے، یعنی ہمیشہ فرشتوں کا نیا دستہ آتا ہے۔ نمبر 9، حجر اسود۔ دوستو عربی میں حجر کا مطلب پتھر اور اسود کا مطلب کالا ہوتا ہے۔ حجر اسود یعنی کالا پتھر۔ دوستو کیا آپ نے کبھی غور کیا ہے کہ حجر اسود چاندی کے اس خول میں کیوں گھرا رہتا ہے؟ ایک روایت کے مطابق 7 ذوالحج 318 ہجری کو بحرین کے حاکم ابو طاہر سلمان نے مکہ معظمہ پر قبضہ کر لیا تھا۔ خوف و ہراس کا یہ عالم تھا کہ اس سال حج بھی نہ ہو سکا۔ اس بحرین کے حاکم نے حجر اسود نکالا اور اپنے ساتھ بحرین لے گیا، اور پھر بنو عباس کے خلیفہ مقتدر باللہ نے 30,000 دینار دے کر حجر اسود واپس لیا، اور یہ واپسی 339 ہجری کو ہوئی۔ گویا 22 سال تک خانہ کعبہ حجر اسود سے خالی رہا۔ جب حجر اسود کی واپسی ہوئی تو یہ ٹکڑوں میں تھا۔ کچھ تاریخ دانوں کے مطابق اس مقدس پتھر کے کچھ حصے آج بھی کہیں گم ہیں، اور حجر اسود کے باقی بچے ہوئے ٹکڑے اس چاندی کے خول میں محفوظ کر دیے گئے۔ نمبر 10، خانہ کعبہ مکعب شکل کا نہیں ہے۔ دوستو خانہ کعبہ مکعب یعنی کیوب شکل کا نہیں ہے، بلکہ خانہ کعبہ مستطیل شکل کا ہے۔ خانہ کعبہ کبھی بھی مکعب شکل کا نہیں تھا۔ اس کے اصل زاویے کے مطابق یہ ایک آدھا گول حصہ ہے جس کو حجر اسماعیل کہا جاتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو نبوت ملنے سے پہلے جب خانہ کعبہ کی دوبارہ تعمیر ہوئی تھی، تب قریش نے اس بات کی حامی بھری تھی کہ وہ حلال کمائی سے ہی اس کی تعمیر کریں گے۔ اس کا مطلب یہ تھا کہ جوئے، لوٹ مار، جسم فروشی اور سود جیسے حرام کاموں سے کمایا ہوا پیسہ خانہ کعبہ کی تعمیر میں استعمال نہیں ہوگا۔ قریش اتنے امیر تجارتی شہر میں ہونے کے باوجود اتنی رقم جمع کرنے میں ناکام ہو چکے تھے جو خانہ کعبہ کی تعمیر اس کے اصل سائز اور رقبے کے حساب سے کر سکیں۔ انہوں نے خانہ کعبہ کی چھوٹی عمارت تعمیر کی اور اس کی دیواریں مٹی کی اینٹوں سے بنائیں، جس کو حجر اسماعیل کہا جاتا ہے۔ اپنی زندگی کے آخری دنوں میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خانہ کعبہ کی دوبارہ تعمیر کا ارادہ کیا تھا، مگر یہ عظیم فریضہ سر انجام دینے سے پہلے ہی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس دنیا فانی سے کوچ کر گئے۔ خلیفہ عبداللہ بن زبیر کے دور حکومت کے چند سال کے مختصر وقفہ میں خانہ کعبہ اپنی اسی شکل میں موجود تھا جس میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دیکھا تھا۔ دوستوں میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ ویڈیو انفارمیٹیو لگی ہوگی۔ ایسی اور انفارمیٹیو ویڈیو دیکھنے کے لیے اسٹوری فیکٹس ٹی وی کو سبسکرائب کر لیں اور گھنٹی کا بٹن دبا دیں تاکہ روزانہ آنے والی ایسی انفارمیٹیو ویڈیوز آپ تک بآسانی پہنچتی رہیں۔ میں ملوں گا آپ سے جی دوستو، جیسا کہ آج کی ویڈیو میں ہم نے دیکھا خانہ کعبہ کے 10 حیران کر دینے والی باتیں۔ سب سے پہلی بات تو یہ کہ خانہ کعبہ جو شکل ہم دیکھ رہے ہیں، جو شکل و صورت ہم دیکھ رہے ہیں، وہ کتنی خوبصورت لگتی ہے۔ کالا غلاف ہے اور سونے سے آیات لکھی ہوئی ہیں۔ خانہ کعبہ یہ اصل شکل نہیں ہے، اندر سے کچھ اور ہی شکل ہے خانہ کعبہ کی۔ خانہ کعبہ زمین پر بھی ہے اور اسی جگہ پر آسمان پر بھی خانہ کعبہ بنا ہوا ہے جہاں پر فرشتے طواف کرتے ہیں۔ یہ بات کیا احمد بھائی آپ کو پتا تھا؟ نہیں۔ آج کی ویڈیو میں ہم نے دیکھ لیا۔ اور پہلی صدیوں میں جب خانہ کعبہ تعمیر کیا گیا تھا تب بھلا کیا ہوتا تھا؟ پانی جمع ہو جاتا تھا، ادھر بارش آنے کی وجہ سے ادھر پانی جمع ہو جاتا تھا، اور پہلے خانہ کعبے کی چھت بھی نہ تھی، اور 2 دروازے تھے اور 1 کھڑکی تھی۔ اب صرف اور صرف تب پہلے 2 دروازے تھے، ایک داخل ہونے کے لیے اور ایک نکلنے کے لیے۔ اب صرف اور صرف ایک ہی دروازہ ہے، نہ کچھ کھڑکی، کچھ نہیں۔ اب تو چھت بھی ڈل گئی ہے خانہ کعبے۔ اچھا، پہلی صدیوں میں جب خانہ کعبہ تعمیر کیا گیا تھا نا، تب نہ بلا کیا ہوا تھا وہاں پہ؟ جب بارش آتی تھی تو پانی جمع ہو جاتا تھا۔ تو کسی نے پوچھا کہ جب بارش آتی تھی پانی جمع ہو جاتا تھا
تو پھر بھی لوگ طواف کرنے سے رک جاتے تھے. نہیں, یہ اللہ تعالیٰ کا گھر ہے. وہ بارش میں بھی طواف کرتے تھے. اس سے سیکنڈ لاسٹ ویڈیو میں ہم نے ویڈیو بنائی تھی, وہاں پہ دیکھا تھا کہ لوگ طواف کر رہے تھے, اتنی تپش تھی دھوپ کی. تو اللہ تعالیٰ کا معاوضہ دیکھیں کہ اس نے سورج کے سامنے بادل کھڑا کر دیا تاکہ میرے بندوں کو تکلیف نہ ہو. یہ دیکھیں اللہ تعالیٰ کی قدرت دیکھیں. آج کی ویڈیو میں اتنا ہی. دوستوں ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجئے, اور اگر دوستوں ہمارے چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کیجئے. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں, اتنی دیر کے لیے اللہ حافظ.